बिस्मिल्लाह। ये लेक्चर 11वीं जमात के लिए बंजारा नामा नज़म की हमने किरत की, तशरीह की, अशार की साथ साथ, और उम्मीद है कि आप उसके मरकजी ख्याल या थीम भी हम कहते हैं उस, या अगर आपको समरी लिखनी है तो आप वो लिख पाएंगे अपने अल्फाज में। अगर आपने घर पे पढ़ी होंगी किताबें अच्छी से इन महीनों में, तो हम ये उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे से लिख पाएंगे, कम से कम 2-4 जुमले, अगर ज़्यादा नहीं। फिर भी जो प्रोसीजर है सवाल लिखने का, जवाबात, वो तो जारी रहेगा। उसी के तहत पहला सवाल इस नज़म का जो इस मौजू से मुतल्लिक है, बंजारा नामा का मरकजी ख्याल बयान कीजिए। इसका मरकजी ख्याल बताना है। अंग्रेजी में उमूमन थीम या समरी कुछ लिखा होता है, यहाँ पे हम लिखते हैं मरकजी ख्याल, मतलब मुख्तसर अल्फाज में इसका खुलासा लिखना है या मरकजी ख्याल लिखना है। अगर खुलासा होगा तो उसमें थोड़ा फैला के लिखना पड़ेगा, हर बंद का, हर शेर की तशरीह अलग अलग, तो वो खुलासा हो गया। यहाँ पे मरकजी ख्याल कुछ 5-6 जुमलों में या 2-4 जुमलों में जो कंप्लीट हो वो भी ठीक है। जवाब इसका, बंजारा नामा नज़ीर अकबर आबादी की एक मशहूर नज़म है। नज़म का मरकजी ख्याल यह है कि एक इंसान दुनिया की इस रील पील में लगकर मसरूफ होकर मौत को भूल जाता है, लेकिन एक न एक दिन उसको तो जरूर ये दुनिया छोड़नी पड़ती है। इंसान के साथ सिर्फ उसके ऐमाल जाएंगे, उसकी सारी दौलत, जह व हशमत, ऐश व आराम दुनिया ही में रह जाएगा। एक इंसान इस दुनिया से खाली हाथ रुखसत हो जाएगा। तो ये मरकजी ख्याल है दरअसल, जो मैंने तशरीह के दौरान में भी बताया कि सब ठाठ पड़ा रह जाएगा जब लाद चलेगा बंजारा। तो सब ठाठ, सब जो ठाठ बाट है, रहन सहन, जो आप ऐश व इशरत की जिंदगी गुजार रहे हैं या आपका रोब दाब है, वो यहीं पे रह जाएगा। जब सांसें निकल जाएंगी, जब आखिरी सांसें होंगी, जब रूह निकल जाएगी जिस्म से, तब ये सब कुछ ठाठ रह जाएगा, ठाठ यहीं रह जाएगा। और साथ में क्या जाएंगे? सिर्फ अपने ऐमाल जाएंगे। दुनिया का आराम, दौलत, जाह व हशमत, ऐश व आराम, ये सब यहीं रह जाएगा। और खाली हाथ का मतलब है कि आप सिर्फ ऐमाल अपने ले जाएंगे जो आपने दूसरों के साथ इंसानियत की बुनियाद पे हुस्न सलूक किया है, ईमानदारी से अपनी कमाई की है, रिज़्क़ कमाया है, और बाकी जो नेक काम किया आपने, जो अल्लाह को पसंद है, वही आप साथ में ले जाएंगे। बाकी जो आपने गलत काम की है, नाराजी की है, अल्लाह को नाराज किया अपने कामों से, गलत कामों से, या तोलने में गलती की जब आप सौदेबाजी करते थे, या आप कोई सौदा करते किसी के साथ तोलने में, या धोखेबाजी किसी कारोबार में, तो वो सब चीजें, उनका हिसाब देना पड़ेगा। और बाकी जो ठाठ आपको लगता है कि दुनिया में ये है मेरे साथ, तो वो सब यहीं रह जाएगा। वो कोई चीज साथ नहीं जाएंगे, बस सिर्फ ऐमाल अपने साथ ले जाएगा इंसान वहां आखिरत में, और वही काम आएंगे। एक और सवाल है, नज्म के दूसरे बंद में कुछ मसालों और पकवानों का जिक्र है, उनको अलग अलग लिखिए। इसमें अलग अलग क्या लिखना है, उसमें अलग ही लिखना है, बीच में आप कामा डालेंगे, वही यहाँ पे मुराद है उनकी जो सवाल पूछने वाला है। जवाब, नज्म के दूसरे बंद में जिन मसालों और पकवानों का जिक्र है वो ये है, नीचे आप फिर जवाब लिखेंगे एग्जाम में भी जो आंसर शीट है, या अगर आपको ओरली एग्जाम हो, पता नहीं अब कैसे हो, ओरली हो, ऑनलाइन हो, या शीट आपको देना, बहरहाल असाइनमेंट कुछ होगा ही, तो वो आने वाला वक्त बताएगा, 1-2 महीने, 1.5 महीने में सब क्लियर हो जाएगा। बहरहाल इस सवाल का जवाब आप लिखिए, सांबर कामा दाख
جس کو الٹا پیش بھی بولتے ہیں، انگریزی میں کاما بولتے ہیں ہم، کاما. داک الٹا پیش منکا، الٹا پیش سونٹ، کاما مرچ، کاما کیسر، لونگ، کاما سپاری، کیسر، کاما لونگ، کاما سپاری. تو یہ اس کے جوابات ہیں. اور تیسرا سوال، جب نائک تن سے نکلے گا جو ملکو ملکو بانڈا ہے، پھر ہانڈا ہے نہ بانڈا ہے، نہ حلوہ ہے نہ مانڈا ہے. اس شعر کی تشریح کیجیے. تو یہ شعر پہلے آپ کو لکھنا ہے کہ یہ شعر نذیر اکبر آبادی کی نظم بنجارہ نامہ سے لیا گیا ہے. اور اگر آپ لکھیں گے کہ بنجارہ نامہ ان کی ایک مشہور نظم ہے، یا پہلے ہی جملے میں جیسا آپ کو سوال پوچھا جائے کتنے نمبرات کا یا آپ کے پاس کتنا وقت ہے اس حساب سے آپ لکھیں. اگر مختصر کم وقت ہے تو یہ ٹھیک ہے. یہ شعر نذیر اکبر آبادی کی نظم بنجارہ نامہ سے لیا گیا ہے. شاعر فرماتے ہیں کہ جب تیرے اس جسم سے جو دنیا کے ملکوں کا چکر لگا چکا ہے روح نکل جائے گی، تو پھر نہ یہ برتر رہیں گے اور نہ ان میں بننے والی میٹھی میٹھی غذائیں. تو بانڈا نہ رہے گا، نہ حلوہ نہ مانڈا. تو یہ سب کچھ رہ جائے گا جو تو ملکوں مطلب پھر رہا ہے، چکر لگا چکا. جب روح نکل جائے گی جسم سے تو کچھ مطلب نہیں رہ جائے گا، نہ بانڈا رہ جائے گا، نہ برتن رہیں گے، نہ ان میں میٹھی میٹھی غذائیں بننے والی. تو پھر وہ کسی کام کی نہیں رہ جائے گی. پھر موت جب آتی ہے یا روح جب نکلتی ہے جسم سے. تو یہ کمپلیٹ یہاں پہ یہ سوالات اس کے. پھر نذیر اکبر آبادی کی سوانح حیات و ادبی خدمات جو آپ کی آپ کی جو درسی کتاب ہے اس میں شامل ہیں، جو ٹیکسٹ ہیں، جو آپ کے پاس کتاب ہے تو اس میں وہ شامل، وہ آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کی یہاں ضرورت نہیں پڑھنے کی ہے، نہ وقت ہمارے پاس اتنا ہے. بہرحال کچھ جہاں پر بھی موقع ملے اس پہ ہم لکھیں گے. بہرحال یہاں پہ نذیر اکبر آبادی کی جو نظم نگاری اس کے حوالے سے تھوڑا بات کریں گے. نذیر اکبر آبادی کا نام ولی محمد تھا، تو نذیر اکبر آبادی ان کا قلمی نام تھا، تخلص نہیں کہہ سکتے. کچھ لوگ تخلص بھی کہتے ہیں. بہرحال ہر چیز تخلص نہیں ہوتا ہے. یہاں پہ نذیر اکبر آبادی نے قلمی نام اپنایا، الگ نام جو ہوتا ہے اوریجنل نام سے. آپ 1740 میں دلی میں پیدا ہوئے. پھر آگرہ چلے گئے جب احمد شاہ ابدالی نے. تو پھر ہم نذیر کا اصل میدان نظم ہے، اگرچہ انہوں نے غزلیں بھی کہی ہیں. ان کا شعری فن عوامی انداز کا تھا. ان کی نظمیں عام طور سیدھے اور صاف ہیں مگر بہت ہی دلکش اور خوبصورت ہیں. نظموں کی خاص تعداد مذہبی رہنماؤں، تہواروں اور ملکی تقریبوں سے متعلق ہے. یہ نظمیں نذیر کی فراخ دلی، بے تعصبی اور ہمگیر ذوق عقیدت کی آئینہ دار ہے. جوانی کے رندانہ جوش و مستی کے کلام عامیانہ فن ملتا ہے. نذیر کے کلام میں جو تنوع اور رنگا رنگی پائی جاتی ہے وہ آج بھی بے مثال ہے. ان کے کلام میں زندگی کی اپنی پوری رنگا رنگی کے ساتھ جلوہ گر ہے. ان کے کلام میں زندگی اپنی پوری رنگا رنگی کے ساتھ جلوہ گر ہے. وہ ترک دنیا اور تسلیم و رضا کا درس بھی دیتے. حالانکہ ترک دنیا یہ ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن دنیا اور آخرت میں ایک توازن برقرار رکھنا ضروری ہے. ترک دنیا غلط ہے، وہ رہبانیت جس کے خلاف اقبال نے بعد میں لکھا، یا باقی جو قنونیت میں نے پہلے ہی کہا نظم کی تشریح کے دوران کہ ابتدائی شاعری میں کہیں کہیں جگہ پہ قنوتیت بھی آئی ہے. قنوتیت کا مطلب ہے کہ آپ دنیا کو پورا ترک ہی کر دیں اور کہیں کہ اس کو لات مار ہمیں کچھ نہیں، یہاں پہ سب یہ. تو لڑنا ہے چیزوں کے ساتھ اور ایک اچھی دنیا تعمیر کریں جہاں پہ آخرت اور باقی جو ایمانداری اور انصاف قائم ہو. اور ان کے کلام میں لہجے کی سرشاری اور جزیات کی عکاسی ملتی ہے. تو یہ کمپلیٹ ہوا یہ لیسن بنجارہ نامہ اور نذیر کے متعلق. ہم نے نظم نگاری کے متعلق بھی کچھ پڑھا تھوڑا بہت، اور باقی جو سوالات تھے مرکزی خیال بنجارہ نامہ یا باقی چھوٹے سوالات وہ بھی ہم نے کمپلیٹ کیے. اس کے ساتھ ہم اگلے موضوع انشاءاللہ اگلے موضوع پر آئیں گے، دیکھیں گے نثر میں یا نظم کا جو بھی ہوگا وہ اگلے لیکچر میں ہوگا انشاءاللہ. شکریہ.